پاکستان کے علاقے گلگت بلتستان میں کرونا وائرس کے متاثر افراد کا علاج کرنے والے نوجوان ڈاکٹر اسامہ ریاض خود اس وائرس کا شکار ہو کر انتقال کر گئے۔ پاکستان کے یہ عظیم ڈاکٹر گلگت بلتستان میں کرونا وائرس سے متاثر افراد کا علاج کر رہے تھے۔ دعا ہے کہ خدا اسامہ ریاض کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔